नाअहल बेशरम लोग, एक करप्ट ग्रोह इस मुल्क पर मुसल्लत किया गया। ये सिलेक्टेड है, इलेक्टेड नहीं। कोई भी हुकूमत हो उसे कुछ ना कुछ करके दिखाना पड़ता है, लेकिन इन्होंने 3 साल बर्बाद किए। 22 करोड़ का मुल्क, एक न्यूक्लियर स्टेट ऐसे नहीं चल सकता। ये जो हादसा हुआ है इसमें बुनियादी वजह वो ट्रैक मेंटेनेंस का नहीं होना, रोलिंग स्टॉक की मेंटेनेंस नहीं हो रही। हर जो आपकी कोच है वो मेंटेनेंस मांगती है भाई। तबलीगी जमात के लोग शहीद हुए 70, और झूठ बोला गया कि जी सिलेंडर से आग लगी है। 3 कोचेस जो अलग अलग होती हैं, ये मुमकिन है एक कोच को आग लगे तो बाकी 2 को भी वही आग पकड़ ले। वो शॉर्ट सर्किट था। बाद में इन्वेस्टिगेशन से साबित हो गया 70 बेगुनाह पाकबाज इंसानों की लाशों पर भी ये झूठ बोल रहे थे। तो आप पर कौन यकीन करेगा। आप तो इस्तीफा मांगा करते थे। लोधरा पे तो इमरान खान साहब पहुंच गए थे, वहां पे इस्तीफा दे दो। अपनी बार इस्तीफा लेना याद नहीं आता। अपनी बार आंखें बंद है, कान भी बंद है, मुंह भी बंद है। अपनी बार अगर इन्वेस्टिगेशन करनी है जहांगीर तरीन की तो वो अली जफर साहब करेंगे। हमारी बारी है तो वो नैब के पास जाएगी। और लाडला जिसे कहते हैं, ये हैं 2 पाकिस्तान, एक नहीं 2 पाकिस्तान आपने बनाए हैं, जिनका एहतसाब भी 2 नंबर है, जिनकी कारकर्दगी सिफर है और जिनका हदफ सिर्फ उनके मुखालिफ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। इदारों की बहाली का वादा करना एक मंशूर में शामिल था, और जिस पार्टी के मंशूर में शामिल था उस पार्टी का नाम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो इस वक्त बरसरे इख्तिदार है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली 2021 में अगर सिर्फ मैं एक इदारे की बात करूं, आज के दिन जिस इदारे की बात करना बनता है, जिस बारे में बात करना बनता है, वो है रेलवेज। अगर मैं इस वाहिद एक इदारे की बात करूं तो 2021 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने धीरे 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 रेलवेज को इस ऐसे नहज पर लाकर खड़ा कर दिया है कि रेलवे का सफर खुदकुशी के मुतरादिफ है। जी हां, आपने बिल्कुल ठीक सुना। क्या होता है, इंसानों से गलतियां हो जाती हैं, किसी से भी गलती कभी भी हो सकती है, हादसे कहीं पर कभी भी हो सकते हैं। इंसानी गलती को रेक्टिफाई किया जा सकता है, सजा दी जा सकती है, वार्निंग दी जा सकती है, उसके ऊपर कुछ ना कुछ किया जा सकता है कि चलें जी एक्सीडेंट हो गया, हादसा हो गया, अब इसका डैमेज कंट्रोल कर लें। लेकिन मैं उस चीज के बारे में क्या कहूं जो हादसा नहीं, सानिया नहीं, बल्कि रियासती कत्ल है, तो गलत नहीं होगा। क्यों कह रही हूं मैं कि ये रियासती कत्ल है जो आज हमने ढेरकी में देखा। 40 से ज्यादा लोग इस दुनिया को छोड़कर जा चुके हैं। मतलब मेरी जबान इस वक्त साथ नहीं दे रही है। वो लोग हुकूमत को पैसे देकर, टिकट खरीद कर अपनी मंजिल मकसूद की तरफ रवा दवा थे, लेकिन उन बदबख्तों को, उन बदकिस्मतों को क्या मालूम था कि वो मंजिल मकसूद की तरफ नहीं जा रहे हैं, बल्कि इस हुकूमत ने तो पूरा प्रोग्राम बना लिया है कि उन लोगों को सीधा कब्र के अंदर उतारा जाए। इसलिए कह रही हूं कि रियासती कत्ल है, क्योंकि डहर की उन 13 स्पॉट्स में से वो स्पॉट है जिसको ट्रैवल करने के लिए, रेलवे ट्रैक के लिए नाकारा करार दिया गया था। और ये अब की बात नहीं है। अगर हम रेलवे हुकाम की सुने, अगर हम रेलवे हुकाम की माने, तो बारहा कह रहे थे कि मुतअद्दिद बार वो इसके बारे में रिपोर्ट्स दे चुके हैं कि 13 ऐसे पैचेस इस पूरे ट्रैक पर मौजूद हैं जो कि सफर करने के लिए ठीक नहीं है, जहां पर ट्रैक ठीक नहीं है, जहां पर ट्रेन नहीं चल सकती। और अगर इन 13 मुकामात पर सफर किया गया तो तबाही होगी, हादसा होगा, लोगों की जानें जाएंगी। लेकिन सब कुछ जानते बूझते हुए फिर भी इस ट्रेन को रवा दवा रखा गया, आवाम से पैसे लिए गए, इस ट्रेन की टिकटें दी गई, और सिर्फ इसलिए रवा दवा रखा गया क्योंकि हुकूमत ने सोचा कि अगर ट्रेनों को रोक देंगे, सफर इस जगह पे बंद कर देंगे, या अगर उन 13 पॉइंट्स जो कि बार बार आइडेंटिफाई किए जा रहे हैं, अगर उस पर पैसा खर्चेंगे, तो वो जो हमारा दोस्त मुल्क चाइना अपना ML1 का मंसूबा ला रहा है, तो फिर उसका क्या बनेगा। हमारे तो पैसे जाया हो जाएंगे, क्योंकि जिस जगह पर, जिन पॉइंट्स पर, जिस पूरे ट्रैक्स पर चाइना का ML1 मंसूबा आना है, चीन अपना पैसा अगर वहां पर लगा रहा है, वहां पाकिस्तानी अपना पैसा अपनी पाकिस्तानियों के लिए क्यों लगाएं। ये है एक पाकिस्तानी की जिंदगी की अहमियत इस मुल्क पाकिस्तान में, जहां सिर्फ और सिर्फ कौमी खजाना भरने के लिए पाकिस्तानियों को खुदकुशी के लिए, मरने के लिए छोड़ दिया जाता है और कोई आवाज उठाने वाला नहीं है। उसके बाद जिस तरह के बयानात सामने आते हैं, जिस तरह की जो हम नेशनल असेंबली का सेशन देखते हैं, शर्म से सर झुक जाता है
کہ یہ ہے ہمارے سیاستدان, یہ ہے ہمارے حکمران جو کہ برملا, کس کی میں بات کروں, میں آپ سے بات کروں چیئرمین ریلوے کی, یا میں آپ سے ریلوے منسٹر کی بات کروں اعظم سواتی صاحب کی, جو کہ برملا ٹی وی پر آ کر اس چیز کا اعتراف کر کے گئے کہ ہاں دیکھتے ہیں, سوچتے ہیں کہ کیا کرنا, اب کیا کرنا ہے, مطلب پیسے اگر لگائیں گے ان جگہوں پر تو پیسے تو ضائع ہو جانے ہیں, کیونکہ الٹیمیٹلی چین نے اپنے پیسے لگا کے یہاں پہ ML1 بنانا ہے. تو مختصراً سمندر کو کوزے میں بند کرتے ہوئے میں صرف یہ کہوں گی کہ ایک زندگی کا نیم البدل, یہ ایک زندگی کی قیمت پورے ملک کی دولت نہیں ہو سکتی. محترم پرائم منسٹر عمران خان صاحب ذمہ دار ہیں آج کے اس واقعے کے, ان کی پوری کیبنٹ ذمہ دار ہے آج اس واقعے کی, اور ہر وہ ریلوے کا آفیسر ذمہ دار ہے آج ان اموات کا, ان واقعات کا, جن کو معلوم تھا کہ نہ صرف یہ پوائنٹ بلکہ اس کے علاوہ 12 اور پوائنٹس ایسے موجود ہیں کہ اگر وہاں پر ٹرین پٹری پر چڑھی تو لوگ اپنی منزل مقصود تک نہیں پہنچیں گے, سیدھا قبر میں جائیں گے. پینلسٹ آپ کے سامنے رکھوں گی جی. سینیٹر اوران عباس بپی صاحب ہے, پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے. السلام علیکم. علی گوہر بلوچ صاحب نے مجھے جوائن کیا ہے, PMLN سے ان کا تعلق ہے, اپوزیشن بینچز سے. سینیٹر بہرامند تنگی صاحب مجھے جوائن کر رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے, ونس اگین فرام دا اپوزیشن بینچز. تمام مہمانوں کو السلام علیکم, خوش آمدید. اوران عباس بپی صاحب بھائی, 2 دن پہلے جب میری آپ سے بات ہوئی, ہم نے سوچا ہم یہ پروگرام کریں گے, میں بڑے اچھے موڈ میں تھی کہ آپ پڑھے لکھے شخص ہیں, اچھی بات کریں گے, زبردست سا پروگرام کریں گے, اپوزیشن کیا کر رہی ہے اس پر بات کریں گے. But I'm very sorry I have to discuss this. I'm very sorry I have to ask this question. اور سوال پوچھنے کے لیے میں سوری نہیں کر رہی ہوں, میں اس لیے سوری کر رہی ہوں کہ مجھے دکھ ہے, مجھے دکھ ہے ان 40 اموات کا, مجھے دکھ ہے ان 40 خاندانوں کا. اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے مجھے آپ بتائیے گا بپی صاحب کہ فواد چودھری صاحب فلور آف دا ہاؤس کھڑے ہو کر یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی اعظم سواتی کیوں استعفیٰ دے, جو کام خواجہ سعد رفیق نے خراب کیا ہے اس کی بھرپائی اعظم سواتی کیسے کر سکتے ہیں. آپ ذہنی جس بھی کیفیت کے لیول پر ہوں بپی صاحب, اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے بتائیے گا آج کا جو ایکسیڈنٹ ہوا, کیا اس کی ذمہ داری, کیا اس کا ذمہ دار خواجہ سعد رفیق کو ٹھہرانا ٹھیک ہے؟ بپی صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے سر میری؟ نہیں آ رہی جی. اوکے, ان کو آواز نہیں آ رہی ہے جی. اور عباس بپی صاحب کی آواز ذرا سیٹ کر دیجئے, میں باقی دوسرے پینلسٹ کی طرف جا سکتی ہوں. علی گوہر بلوچ صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے سر؟ آپ کے سامنے میں رکھ سکتی ہوں سوال؟ جی جی آ رہی ہے جی. السلام علیکم سر. بڑا بسد افسوس, بہت افسوس جو آج اس ملک میں ہوا, لیکن سیاست کے علاوہ, الزام تراشی کے علاوہ, یہ استعفیٰ دے وہ استعفیٰ دے, آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں ایسے موقع پہ استعفیٰ کوئی نہیں دیتا. کہاں ہے, کبھی آیا ہے پاکستان میں ایسے موقع پر استعفیٰ؟ اس کے علاوہ اپوزیشن کیا کر سکتی ہے؟ کیا آپ مجھے بتائیں گے کہ ایسے مزید واقعات نہ ہوں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بینش, ایک تو آج پاکستان میں سمجھتا ہوں کہ ایک واقعہ نہیں ہوا بلکہ یہ ایک بہت بڑا سانحہ ہوا ہے اور ایک بہت بڑا المیہ ہوا ہے. ابھی میں تو سنوں گی نہیں, میں یہ سانحہ حادثے کا لفظ سنوں گی نہیں, ایک ریاستی قتل ہے. and please I maintain my position and I request the opposition to maintain the position. جی. اور دوسری بات یہ ہے بینش کہ آپ دیکھیں کہ یہ جو ابھی آپ فگر بتا رہی تھی, جو ہمارے پاس فگرز آئے ہیں وہ 100 کو کراس کر چکے ہیں. 105 اور 106 کے فگر جو ہیں وہ مختلف میڈیا پر بھی چلے ہیں, اور جو لوگ ادھر کھڑے ہوئے ہیں جن کی ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں وہ بھی 105 اور 106 سے زیادہ بتا رہے ہیں, اور بے شمار لوگ جو ہیں وہ زخمی ہو چکے ہیں اور وہ شدید زخمی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے, لیکن ان میں سے بھی بہت سارے لوگوں کی جو ہے وہ بڑی انتہائی نازک حالت ہے. دیکھیں بینش, یہ حکومت ماں سوائے باتیں کرنے کے اور اپوزیشن کو گالیاں دینے کے, کاش کہ ان کو احساس ہوتا, یہ اپنے گریبان میں جھانکتے, یہ اپنی کارکردگی کی طرف دھیان دیتے اور اپنی جو ہے وہ کارکردگی کو بہتر کرنے کی طرف دھیان دیتے تو آج یہ حالات نہ ہوتے. ٹھیک ہے پاکستان میں وقتاً فوقتاً جو ہیں وہ حادثات ہوئے, لیکن جتنی سپیڈ کے ساتھ اور جتنی تیزی کے ساتھ اس موجودہ حکومت میں اس قسم کے واقعات ہو رہے ہیں پاکستان کی تاریخ میں آپ کو یہ نہیں ملتے. لیکن عمران نیازی صاحب کے وہ خطابات آپ کو یاد ہیں جب وہ کنٹینر پہ کھڑے ہو کے
جو ہے انگلستان کی مثالیں دیا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ جناب وہاں کا پرائم منسٹر حادثے کے اوپر جو ہے وہ استعفیٰ دے دیا، اس ملک کے وزیر نے استعفیٰ دے دیا، تو آج عمران نیازی صاحب کو اپنے وہ الفاظ یاد رکھنے چاہیے اور استعفیٰ دینا چاہیے۔ ایک سوال تو حکومتی پارٹی سے میں بھی پوچھنا چاہوں گا کہ جو ریلوے کا ڈیولپمنٹ بجٹ جو ہے وہ 46 ارب جو مسلم لیگ نون کے دور حکومت میں تھا، وہ آپ نے 16 ارب تک کیوں کیا؟ مقصد یہ ہے کہ آپ تو ترقی کے دعوے کرتے تھے، آپ تو دعوے کرتے تھے کہ آپ پاکستان کو آگے لے کر جائیں گے، لیکن وہ کون سا شعبہ ہے جس میں آپ نے ترقی کی؟ ماں سوائے ایک کرپشن کا شعبہ ہے جس میں آپ نے ڈاکے ڈالے، اور حتیٰ کہ کبھی کوئی رنگ روڈ سکینڈل آ جاتا ہے، کبھی کوئی فورن فنڈنگ سکینڈل آ جاتا ہے، کبھی کوئی چینی اور دوائیوں کا سکینڈل آ جاتا ہے۔ LN1 جو پروجیکٹ تھا، آپ کو پتہ ہے کہ وہ سی پیک کا پروجیکٹ تھا اور اس میں میاں نواز شریف صاحب نے اس کی اپروول دی تھی۔ اس میں میں آپ کی بنش ایک اور انتہائی اہم بات آپ کے نوٹس میں لانا چاہتا ہوں کہ اس میں 15% گورنمنٹ آف پاکستان نے دینا تھا اور باقی چائنا کی گورنمنٹ نے دینا تھا۔ اس نالائق اور نااہل حکومت کے کرمینل افینس کی وجہ سے آج تک یہ وہ 15% پے نہیں کر سکی، جس کی وجہ سے وہ پروجیکٹ جو ہے وہ مطلب ہے کہ وہ یہ چالو، لیکن میں اپنا ایک لفظ میں اپنی بات سمیٹتے ہوئے کہ وہ جب پروجیکٹ چالو نہیں ہوا تو آپ دیکھیں کہ 15% کتنی ایک چھوٹی سی اماؤنٹ ہے جو یہ نہیں دے سکے، اور وہ انہوں نے سی پیک کی ڈیولپمنٹ فنڈ MNA میں ریونیو کی طرح بانٹ دیے اربوں روپے کے، اور سی پیک کے اوپر تالا لگا دیا۔ آج یہ پاکستان کو کس طرف لے کر جا رہے ہیں؟ کرپشن اور مہنگائی کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ کون عباس بپی صاحب السلام علیکم۔ اب دیکھیں نا، میں آپ سے شو شروع کرنا چاہتی تھی، اب آپ پھر ان کا جواب دیں گے، لیکن بپی صاحب آپ نے میرا جواب دینا، ابھی تھوڑی دیر کے لیے آپ اپوزیشن کو بھول جائیے۔ سر اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے مجھے بتائیے کہ فواد چودھری صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ بھئی اعظم سواتی کس چیز کا استعفیٰ دے، خواجہ سعد رفیق کی یہ ساری کارستانی ہے، آپ جس بھی ذہنی کیفیت میں ہوں، سر مجھے سچی میں آپ یہ بتائیے دل پہ ہاتھ رکھ کے، کیا آج کے حادثے کی ذمہ داری خواجہ سعد رفیق پر بنتی ہے؟ سر میں اس کو نا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن، میں ڈائریکٹلی آپ کا سوال جواب دینے سے تھوڑا سا نا ایکسپلین کر لوں کہ فواد چودھری صاحب کا پوائنٹ کیا تھا۔ بیسیکلی دل روتا ہے ویسے، میں تکلیف کی بات یہ ہے کہ آج کے دن جس وقت ہمیں افسوس کرنا چاہیے اتنی ساری اموات کے اوپر، اور ایک واقعی تکلیف دن ہے ان تمام فیملیز کے لیے، بریوڈ فیملیز کے لیے جن کی جانیں لاسٹ ہوئی ہیں، آج بھی ہم سیاست سے باز نہیں آ رہے۔ اور فواد چودھری صاحب کا جو کہنا تھا پوائنٹ یہ تھا کہ ایک وقت تھا کہ ریلوے کے اوپر ہم سب فخر کیا کرتے تھے۔ میں خود بچپن میں اپنے والدین کے ساتھ ریلوے میں سفر کرتا رہا ہوں، مطلب ملتان سے موسیٰ پاک چلا کرتی تھی لاہور، شام کو 4 بجے جاتی تھی اور پورے 9 بجے ہم لاہور پہنچا کرتے تھے، اور وی ور ویری پراؤڈ آف اٹ۔ وہ ایک ٹائم ہوا کرتا تھا، آئی ایم ٹاکنگ لیٹ 80s اور ارلی 90s کی بات کر رہا ہوں۔ لیکن آہستہ آہستہ جس طریقے سے اس اسٹیٹ، نہ صرف ریلوے کو، باقی تمام اسٹیٹ اینڈ اون انٹرپرائزز کو، SOEs کو جس طریقے سے بگاڑا گیا، اس پہ بھرتیاں کی گئی سرکاری طور پہ، سفارش پہ لوگ لگائے گئے، وہ آہستہ آہستہ ایسا شکار ہو گیا کہ آج ہم مطلب سوچ بھی نہیں سکتے، میرے جیسا ہم بس پہ شاید سفر کر جائے، ٹرین پہ سفر کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو ان کا پوائنٹ آف یہ تھا کہ ایک بتدریج ایک یعنی کہ ارتقاء کے عمل کے ذریعے، ایک ناٹ ان ون نائٹ بٹ تھرو لائک ڈیکیڈز، 20-30 سالوں میں اس طرح ریلوے کو برباد کیا گیا کہ آج اس کی یہ شیپ ہے کہ وہ کئی مطلب روڈی پہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، کبھی سکھر میں ہو جاتا ہے، کبھی کہیں ہو جاتا ہے۔ تو بیسکلی ان کا اشارہ اس طرف تھا۔ سو لیٹس وہ اسپیسیفک اس پوائنٹ سے نا تھوڑا سا آگے لے کے چلتے ہیں۔ اگر آپ اس پورے ایشو کو دیکھیں کہ جب رات کو سر سید ایکسپریس اور ملت ایکسپریس کا اگر جس اچھے طریقے سے آپ پڑھے لکھے شخص ہیں، جس اچھے طریقے سے بالکل ایکسپلین کیجیے گا، آپ کے ساتھ بنی ہوئی، جس طریقے سے آپ فواد چودھری صاحب کی اسٹیٹمنٹ کو اور اپنی حکومت کی اسٹیٹمنٹ کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، اگر آپ بیچ کے اندر شیخ رشید کا نام ڈال دیتے وہ ایک الگ بات ہے، سب باتیں چھوڑ دیں سر۔ اگر آپ عوام سے پوچھیں نا، یہ عوام آپ کو آ کے بتائے گی کہ بھائی خواجہ سعد رفیق کے ٹائم پر یہ ٹریک چل پڑا تھا، ریلوے کی جو حالت خستہ تھی وہ بہتر ہونا شروع ہو گئی تھی، بہت اچھی فیملیز، بہت اچھے لوگ دوبارہ 100% نہیں میں کہہ رہی، لیکن بہت سے لوگ دوبارہ ریل کی طرف آئے تھے۔ لیکن ان سب باتوں کو ایک طرف رکھتے ہوئے بپی صاحب، آپ سے تعلق بھی ہے، اچھی بات چیت بھی ہے، پڑھے لکھے انسان ہیں آپ سر آپ یہ اللہ نہ کرے اگر ان میں اس ٹرین حادثے میں آپ کی فیملی کا کوئی بندہ یا میری فیملی کا بندہ ہوتا تو آپ مجھے بتائیں ہم لوگ بیٹھ کر کیا بات کر رہے ہوتے ہیں؟ آپ مجھے یہ بتائیے، ہم کیا بلیم ڈال رہے ہوتے ہیں یا ہم ریکٹیفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ سیاست نہیں، کم از کم جی
कम अज़ कम मैं आज बैठ के सियासत डिस्कस ना कर रहा था, मैं उसके मुज़म्मरात देखता, मैं उसके पूरे फैक्ट्स देखता। आई वुड हैव वेटेड फॉर द रिपोर्ट कि जो उसकी रिपोर्ट आती, उसके फैक्ट्स देखने के बाद जो ज़िम्मेदारान थे उनके खिलाफ गवर्नमेंट क्या कार्रवाई करता है, मैं उसका इंतज़ार करता। और फिर अगर आखिर में मुझे फील होता कि गवर्नमेंट उस हिसाब से काम नहीं कर रही जिस हिसाब से मैं एज अ पाकिस्तानी सिटीज़न होने के साथ मुझे रिएक्ट करना चाहिए था, तो शायद फिर मैं रिएक्ट करता। लेकिन हादसा होने के 2 घंटे बाद किसी टॉक शो पे आके किसी को जिम्मेदार ठहराना और उस पर फिर सियासत शुरू कर देना और ब्लेम गेम शुरू करना, इतनी जल्दी शायद तो लोग मतलब अपने गम को नहीं भूल पाते। सियासत शुरू करना वो एक डिफिकल्ट ट्रैक हो जाता। सो लेट्स बी वेरी क्लियर। देखिए बीवी बात ये, मैं सियासत में जाना चाहूँ तो मैं एग्जैक्ट फिगर्स निकाल के ला सकता हूँ कि 2016 में उसका लॉस कितना था, 17 में लॉस कितना था, 18, 19, 20 में रेलवे का लॉस कितना रहा है, लेकिन मैं उसमें नहीं जाना चाह रहा। आज का ये दिन नहीं है जिसमें हम एक दूसरे को ब्लेम करें कि साद रफीक की क्या पोजीशन थी, या शेख रशीद साहब ने क्या किया, या किसने कितनी सियासी भर्तियां की, या पिंडी से लोग कितने आए, या लाहौर से लोग कितने भर्ती हुए, या सिंध या कराची में कितने भर्ती। इसको आज छोड़ देते हैं। एक चीज़ है वे फॉरवर्ड, उसके ऊपर बात करते हैं कि क्या वाकई पाकिस्तान रेलवे का निज़ाम, उसमें कैसे बेहतरी लाई जा सकती है। आपको पता है इस वक्त हमारी 84 सिर्फ ट्रेनें चल रही हैं। 120 ट्रेनों से कोविड के बाद 84 ट्रेनें आ गई हैं। हमारा सालाना लॉस इस वक्त 30 अरब से तजावुज़ कर गया। वहाँ मेरे भाई कह रहे थे कि आप 46 अरब डेवलपमेंट में खर्च कर दें। एक इंस्टीट्यूशन ऑलरेडी 40 अरब के ऊपर लॉस पे खड़ा हो, उसके ऊपर डेवलपमेंट पे 40 अरब खर्चना शुरू कर दें। आई मीन ये मंतकी शायद रैशनल ना हो। यस, डेवलपमेंट होनी चाहिए, ट्रैक पे होनी चाहिए। सखर का लेक जो ट्रैक है सखर डिवीजन का, और प्लीज़ मुझे ज़रा क्लैरिफाई कर दीजिए, सखर का डिवीजन सिंध का हिस्सा नहीं है। सखर से शुरू होता है और खानपुर पंजाब में आके ख़त्म होता है। इस पूरे ट्रैक के ऊपर डेवलपमेंट का काम जो है PC1 मुकम्मल हो चुका था, काम शुरू होने वाला था, लेकिन अल्लाह माफ़ करे एक ऐसा आज इशू बन गया जिसकी वजह से आज हम तकलीफ में हैं। लेकिन यकीन जानिए 13 ऐसे पॉइंट्स अभी भी इस ट्रैक पर ऐसे हैं एज पर द रिपोर्ट ऑफ DS रेलवेज, जिसको ऑब्वियसली पूरा रेलवे डिपार्टमेंट ओन कर रहा है, जिसके ऊपर अभी काम होना बाकी है और जो फीजिबल नहीं है ट्रेन के ट्रैक के लिए या ट्रेन के ट्रैवल के लिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ जानेंगे और डिस्कशन को आगे लेके जाएंगे। इस वक्फे के बाद हमारे साथ रहिएगा। आप देख रहे हैं जी सीधी बात बीनर सलीम के साथ, सेनेटर रौन अब्बास पप्पी, अली गौहर बलोच एंड सेनेटर बहरमन तंगी साहब। जी सेनेटर बहरमन तंगी साहब, क्या कहेंगे इस पूरे वाक़े पर? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्या टेक है? बिलावल भुट्टो जरदारी साहब नेशनल असेंबली के अंदर गरज रहे हैं, बरस रहे हैं। इन रिप्लाई PMLN वॉकआउट कर रही है एहतजाजन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की बातों के ऊपर, लेकिन इसकी रोक क्या है? क्या होना चाहिए? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को क्या लगता है कौन जिम्मेदार है आज के इस हादसे का? देखिए मेरी बात सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बीनिश, मैं आपको एक बात बता रहा हूँ कि ये हादसा तो होते हैं, मुख्तलिफ हुकूमतों में हो चुके हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज हम अवाम की लाशों पे सियासत करते हैं और कोई बंदा जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार ही नहीं है। आप देख ले, रिकॉर्ड निकाल दे, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत हो या मुस्लिम लीग नून की हुकूमत हो, उसमें अगर हादसात हो चुके हैं तो उसमें जिम्मेदार मिनिस्टर ने जिम्मेदारी भी ली है और ये कहा है कि कुछ कोताही हो चुकी हैं, और फिर कंपैरिजन हम करते हैं इन हादसात के साथ। तो अगर मौजूदा मैं कठपुतली साहब की उन बातों पे बिल्कुल बात नहीं करूंगा कि अगर हादसा हो जाए किसी ट्रेन का तो रिजाइन देना चाहिए, इसलिए कि हम है उनको उनकी वो स्टेटमेंट बताना, उनकी वो फुटेज दिखाना, उनको वो बातें याद दिलाना, उनको वो वादे याद दिलाना, हम थक गए हैं। उनको एहसास नहीं है अपनी जिम्मेदारी का। लेकिन बीनिश में समझता हूं कि अगर आप कंपेयर करें दूसरी हुकूमतों के साथ, ये ट्रेन की जो रेलवे निजाम है, आप देख लें कि हजारों लोगों की जिंदगी खत्म हो चुकी है। और जो ट्रेन है, मैं खुद जब शहीद बीबी की भर्ती थी तो मैं ट्रेन में गया था, उस ग्रीन ट्रेन में, तो मुझे जब पता चला कि ये ग्रीन ट्रेन है और इतने हजारों के टिकट मैंने खरीदे हैं, वहां पर आपके पास पिलो जो था वो नहीं था, वहां पर कोई चादर नहीं थी, वहां पर पानी पीने का कोई बंदोबस्त नहीं था। तो मैं समझता हूं कि ये जो इस वक्त इमरान की जो हुकूमत है, वो अपनी जगह जो वादे किए थे या जो अपने झूठ बोल कर तवादी के यूनिवर्सिटी में स्पीच करने पर कि मैंने झूठ बोल के मैं प्राइम मिनिस्टर बन गया, इन बातों की तरफ नहीं जाना चाहिए। लेकिन बदकिस्मती है आज जो इतने लोग शहीद हो चुके हैं, इससे पहले जो
मतलब कि आग लगने के बाद जो हजारों सैकड़ों लोग शहीद हो चुके हैं, इसी तरह हादसे पे हादसा। मैं समझता हूं कि इस मौजूदा नालायक हुकूमत को अवाम के सामने बिल्कुल क्लियर आना चाहिए कि हमारी कोताही है, हमारे पास स्कीम नहीं है, हम बिल्कुल अभी तक अपनी जिम्मेदारी का एहसास नहीं किया है, लेकिन आज तक भी अवाम को गुमराह करते हैं। आज मतलब कि आप जैसे लोगों को, स्कॉलर्स को, इंटेलेक्चुअल्स को, पॉलिटिशियन को पता नहीं कि ये क्या समझते हैं। भाई देखिए, आज अगर मुल्क पाकिस्तान है तो हम सियासत करते हैं, आज अगर अवाम की हम भी तौकीरी करते हैं, पार्लियामान की भी तौकीरी करते हैं। सेनेटर साहब, आपकी आवाज क्या बुलंद आवाज है, क्या कमाल की आवाज है, कितने अच्छे तरीके से आप अपना मौक़िफ़ रख रहे हैं, कितने, और मैं जेन्युइनली आपकी तारीफ कर रही हूँ। मैं आपसे बसद एहतराम हाथ जोड़कर इल्तमास करके पूछना चाहूंगी दोनों ऑपोजिशन से, लेकिन आपसे आगाज कर लेती हूँ पहले। सर, आप आवाम को क्या समझते हैं, आप हमें क्या समझते हैं? आप तो मजलूमों की आवाज थे, मैं बता रही हूँ क्यों कह रही हूँ। आप मजलूम थे तो हमें लगा कि जो मजलूम है वही तो मजलूम की आवाज बनेगा, लेकिन सर सेनेट में क्या पक रहा है? ह्यूमन राइट्स के जब चेयरमैन की बात आती है तो तब आराम से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी यू टर्न ले लेती है, आराम से पीएमएलएन भी यू टर्न ले लेती है, पीएमएलएन का जवाब पीएमएलएन देगी। आप मुझे ये बताइए कि भाई आपने किस तरह से ये जो अपनी चेयरमैनशिप थी ये आपने हुकूमत को दे दी? क्यों नहीं आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुस्तफ़ा नवाज की जगह अपना कोई दूसरा चेयरमैन खड़ा किया इस ओहदे के लिए, इस पोस्ट के लिए? देखिए विनेश, जहाँ तक ह्यूमन राइट वायलेशन है और अवामी जमात की बात है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, दिनेश मैं क्या आपको बताऊं, मैंने सो मेनी टाइम आपको बताया था कि मेरी भी 41 साल पॉलिटिकल कैरियर है इस पार्टी के साथ। मेरे भी बड़े भाई ने शहीद बशीर तंगे डुकैती बीबी के साथ पिंडी में अपनी जान की कुर्बानी देकर मैंने उनके टुकड़े कटे करके अपने बाबी के सामने और अपने भतीजों के सामने रखे हैं। अल्लाह किसी की वाइफ को, अल्लाह किसी की वालदा को, मतलब कि इस आपत से हम सबको अल्लाह बचाए। ये नहीं है कि मैं पीटीआई को, अल्लाह हम सबको बचाए। लेकिन दिनेश, मैं एक बात आपको बता दूं कि हम पे गुजर चुके हैं और इसी वजह से हमारे दिल में अवाम की तड़प है। लेकिन कभी कभी अगर आप सोचते हैं कि ये जो ह्यूमन राइट की जो चेयरमैनशिप थी कोकर साहब से लेके ये चेयरमैनशिप ली थी मुस्लिम लीग नून ने, और फिर मुस्लिम लीग नून ने अगर इधर ही रोक लीजिए, पूछ लेते हैं सर, पूछ लेते हैं। अली गौहर बलोच साहब, ऑपोजिशन अपने सियासी हकूक के लिए जो है वो इंसानी हकूक कमेटी से दस्तबरदार हो गई है। मुशाहिद हुसैन सैयद, हाउस होल्ड नेम, उन्होंने बड़ी आसानी से वो डिफेंस डिपार्टमेंट ले लिया। पीएमएलएन को कोई एतराज नहीं है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कोई एतराज नहीं है। इसी को शायद सियासत कहते होंगे अली गौहर बलोच साहब, है ना? नहीं, बिल्कुल आपने बड़ा ही रेलिवेंट क्वेश्चन किया है बिनिश, और कल भी और परसों भी मैंने देखा कि इस पर शाहिद खकान अब्बासी साहब ने जो है वो इसकी वजाहत की थी कि मुशाहिद हुसैन साहब ने जो भी फैसला किया वो इनफरादी हैसियत में किया और पार्टी से मशावरत के बगैर किया। और मैं आपकी बात से 100% इत्तफाक करता हूँ कि उनको पार्टी की लीडरशिप से मशावरत के बगैर ये फैसला करने का इख्तियार नहीं था। लिहाजा अब पार्टी ज़ाहिर है उनसे इस बात पर पूछेगी और वजाहत तलब करेगी कि उन्होंने ये काम क्यों किया। लेकिन देखें, इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात हैं, आपने देखा कि साबका दौर में पिछले 3 साल जो अभी तक गुजर चुके हैं, शेख रशीद साहब सिर्फ एक ही बात में मसरूफ़ रहे कि नून से शीम कब निकल रही है और शीन से नून कब निकल रही है, और उन्होंने अपने डिपार्टमेंट और अपना जो उनको पोर्टफोलियो दिया गया था उसकी तरफ उन्होंने कभी भी तवज्जो नहीं दी। और उस चीज़ की जब मौजूदा मिनिस्टर स्वाति साहब आए तो उन्होंने भी कहा, उन्होंने इस बात को तस्लीम किया कि रेलवे के हालात इंतहाई मखदूश हैं, और वो तो टीवी के सामने बैठ के शेख रशीद साहब कैमरे के सामने बैठकर अपनी कारकर्दगी की तारीफ़ों के पुल बांध दिया करते थे। मकसद ये है कि ये वो हुकूमत है जिस हुकूमत ने जो गर्दिशी कर दे हैं वो 1100 से बढ़ाकर 2100 तक ले गए हैं। ये वो हुकूमत है जिस हुकूमत ने महंगाई 3% सिंगल डिजिट से
علی گور بلوچ صاحب مجھے بریک لینی ہے. جب اپوزیشن اسی طرح میجر ایونٹس پر انقلابی گلی سے باہر نکلتی رہے گی نا سر, تو پھر آپ کے پاس کوئی جسٹیفیکیشن نہیں رہے گی حکومت سے کچھ پوچھنے کی, حکومت کو کچھ کہنے کی. ایک وقفہ لیتے ہیں, واپس آئیں گے, ڈسکشن کو سمیٹنے کی کوشش کریں گے with the same panelists. We'll be back in a bit. ویلکم بیک جی. سینیٹر بہرامند تنگی صاحب, علی گوہر بلوچ صاحب, سینیٹر اون عباس بپی صاحب. جی اون عباس بپی صاحب, پچھلے سیگمنٹ کے اندر کافی باتیں ہوئی اپوزیشن کے حوالے سے تھیں, آپ کے لیے تو ڈائریکٹ کوئی بات نہیں تھی, لیکن پھر بھی اگر آپ جواب دینا چاہیں گے تو ضرور دیجئے, کیونکہ نا اپوزیشن والوں سے اپوزیشن ٹھیک طرح سے ہو رہی ہے. جتنی اپوزیشن وہ کر بھی رہے ہیں اس سے آپ لوگوں کو, حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے. اگر صرف اور صرف حکومت کو کوئی خطرہ ہے تو وہ اپنی گورننس اور اپنے ایشوز کو ایڈریس کرنے سے ہی ہے. میں آپ سے ایگری نہیں کروں گا. آپ کی پہلی بات تو ٹھیک ہے کہ اپوزیشن سے کم از کم کوئی خطرہ نہیں. ہماری اپنی گورننس کے جو ایشوز ہیں میرے خیال میں اب وہ بھی امپروو ہو گئے ہیں. جب سے نیشنل اکاؤنٹس کمیٹی کی میٹنگ آئی ہے اور فگرز اشاری اکنامک اشاری ٹھیک ہوئے ہیں, میرے خیال گورنمنٹ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو گئی. لیکن میں ایک طرف اشارہ ضرور کرنا چاہوں گا کہ جو پچھلے کوئی 1.5-2 ماہ سے جس طریقہ کے بیانیاں پیپلز پارٹی لے کے اب موو کر رہی ہے وہ تھوڑا سا قابل تشویش ضرور ہے. پیپلز پارٹی کو میرے خیال یہ باور ہو گیا ہے کہ اب وہ کیونکہ ایک ریجن کی جماعت ایک صوبے میں صرف اپنے آپ کو محیط کر چکی ہے, تو ان کی جو ریاکشنری پالیٹکس ہے وہ تھوڑا سا کنٹروورشل ہوتی جا رہی ہے. میرے خیال میں بی ایشو جو ہے نا اس وقت, جو اگر صوبے کا کارڈ, سندھ صوبے کا کارڈ کھیلنا جو سندھ حکومت نے کھیلنا شروع کیا وہ ملک کے لیے بڑا خطرناک ہو سکتا ہے. سب سے پہلے پانی کے ایشو کے اوپر ایک بہت بڑا واویلا کھڑا کیا گیا. پھر اس کے بعد بلاول بھٹو نے رائیونڈ اور جو دوسرا ایشو کھڑا کیا تھا لاڑکینے کی سیاست کے حوالے سے, وہ دوسرا ایشو ریز کیا. پھر کر مراد علی شاہ نے جو سندھ کا اور وفاق کا فنڈز کے حوالے سے ایک مطلب غیر, جس کے اوپر کوئی فیکٹس کوئی نہیں تھے, وہ ایشو ریز کر کے جو جذباتی قسم کی ایک وہ مائنڈ سیٹ ہے نا. جی جی سے دیکھا ہے بے نظیر بھٹو اپنا ذوالفقار علی بھٹو شہید سے لے کے بے نظیر بھٹو شہید تک اس سیاست جو پیپلز پارٹی نے کی ہے وہ بہترین ایک فیڈریشن کی سیاست کی ہے. لیکن جس قسم کا بیانیہ اب پیپلز پارٹی لے کے چل رہی ہے اور چھوٹے چھوٹے ایشوز کے اوپر وہ جان کے ایسا ایشو ریز کرتی ہے کہ اسلام آباد اور اپنا کراچی کے درمیان کوئی ایشو ریز ہو یا دو صوبوں کے درمیان کوئی ایشو ریز ہو, وہ تھوڑا خطرناک ہوتا جا رہا ہے. اور اس طرح کا فرسٹریٹنگ قسم کا جو نیریٹو ہے وہ ایٹ دا اینڈ پیپلز پارٹی کو نقصان دے گا. گورنمنٹ کو یقیناً اس سے کوئی نقصان نہیں ہے, لیکن اوور آل فیڈریشن جو ہے نا وہ سینسٹائز ہو سکتا ہے. میرے خیال آپ کو اس پہ دھیان دینا چاہیے کہ پیپلز پارٹی جس طرف جا رہی ہے وہ ایک خطرناک کام ہے. لیکن بساد احترام بپی صاحب, میں تو اس پر دھیان دوں گی کہ آپ کی پرفارمنس, آپ کی گورننس آپ کو کہاں لے کر کے جا رہی ہے. زیادہ دیر لے جائے گی, اگلے جیسے 5 سال عمران خان صاحب پورے کرنا چاہتے ہیں وہ بات کر رہے ہیں. ویسے سر مہنگائی آپ کے سامنے ہے, آٹا اسکینڈل آپ کے سامنے ہے, چینی اسکینڈل آپ کے سامنے, آج ہی ریلوے کا واقعہ آپ کے سامنے ہے. سر آج کے واقعے کو ٹیسٹ کیس بنا لیں, چلیں گھوم پھر کر وہیں سے آگے جہاں سے شروع کیا تھا. میں نے جیسے آپ کو ایکسپلین کیا ہے, میں دیکھیں میں آج سیاست کی موڈ میں نہیں ہوں, ورنہ فگرز تو میں بھی لیٹ کے بیٹھا ہوں کہ پچھلے 10 سال میں کتنے ٹوٹل حادثات پاکستان میں ہوئے. لیکن یہ وقت اس طرح کی بلیم گیم کا نہیں ہے. میں نے کہا اس کی رپورٹ آنے دے, ابھی پتہ چل جائے گا. میرے بھائی بلوچ صاحب جیسے ML1 کی بار بار بات کر رہے تھے, تو $6.8 ارب کا یہ پروجیکٹ یہ پرائم منسٹر عمران خان چائنیز پریزیڈنٹ سے خود بھی بات کر کے آئے تھے, اور ہم نے ان سے کہا ہے کہ اس کو جلدی مکمل کریں. اس کا PC1 مکمل ہو چکا ہے. میں سیاست کر رہے ہوں تو میں پہ یہ بھی الزام لگا سکتا ہوں کہ آپ اگر 250 ارب کی اورنج ٹرین لاہور میں صرف 14 سیٹوں کے لیے نہ بناتے تو آج کتنا پیسہ ریلوے کی مرمت کے اوپر لگ سکتا تھا. لیکن اس بلیم گیم میں جانا نہیں چاہتا. ایک منٹ آخری ہے, علی گوہر بلوچ صاحب کو دے دیتے ہیں. جی گوہر صاحب 1 منٹ میں ذرا وائنڈ اپ کیجئے, جواب دیجئے. دیکھیں ان کی کارکردگی یہ ہے, میں ان کو آئینہ دکھاتا ہوں کہ آپ لوگوں کی وجہ سے اس وقت بجلی جو ہے وہ 62% مہنگی ہو چکی ہے. جو بجلی کے کارخانے نواز شریف صاحب نے لگائے انہی کے ذریعے آپ لوگ ڈیزل پر چلا کر اس کو مہنگی ترین بجلی دے رہے ہیں پورے پاکستان کے عوام کو. آپ نے پاکستان کے عوام سے دوائیاں چھینی, آپ نے پاکستان کے عوام سے آٹا چھینا, آپ نے پاکستان کے عوام سے چینی چھینی, اور اس کے بعد اپوزیشن کا کیا ہی کہنا, حکومت کا تو خیر کیا ہی کہنا, لیکن اپوزیشن کا کیا کہنا کہ اپنی ان سے کوئی بھی بات پوچھے تو کہہ دیتے ہیں جی وہ پرسنل میٹر ہے کسی بھی MNA یا سینیٹر کا, لیکن حکومت سے سوال پوچھنے میں بالکل نہیں چوکیں گے. تینوں پینلسٹ کا بہت شکریہ. کل میں آپ سے ملاقات کروں گی. اپنا خیال رکھیے گا اور اپنی دعا میں ہمیں یاد رکھیے گا.